غدير في مطلي هي بلند كتني هي قسمت غدير بالوں کی بلند کتنی ہے قسمت غدیر والوں کی ہے آسمانوں پہ شہرت غدیر والوں کی بلند کتنی ہے قسمت غدیر والوں کی ہے آسمانوں پہ شہرت غدیر والوں میں خود پہلی بار سنوں گا آپ کے ساتھ بھی پڑھ رہا ہوں یہ پہلی بار پڑھ رہا ہوں بھیا ہے آسمانوں پہ شہرت غدیر والوں کی سقیفہ والے تو سقیفہ والے تو بھائی شباب واسطی صاحب آپ کی بھی دعائیں اب یہ تاریخی شعر پڑھنے جا رہا ہوں ملاحظہ فرمائیے سقیفہ والے تو خوابوں میں جا نہیں سکتے قسم خدا کی ہے جنت غدیر والوں کی اس غدیر میں حارث کو مار کر پتھر نصرت غدیر والوں کی اب ذرا سا اور آسان کرتا ہوں چونکہ انور بھائی اب شیر یہاں سے جو آ رہا ہے وہ بہت ہاں آپ تک پہنچے گا شیر سنیے حضرات اسی غدیر میں حارث کو مار کر پتھر خدا بھی کرتا ہے نصرت غدیر والوں کی منافقین غدیر والوں کی جنوں پہ پڑتی ہے لعنت غدیر والوں کی اب یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیے عزائے بستی ہے یہ یہاں کے انجمنیں پورے ہندوستان میں جاتی ہیں ایک مخصوص انداز ہے نوح سلام کا بھیا شعر نظر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے شعر ہوا ہے نئی منقبت کے شعر پڑھ رہا ہوں منافقین تڑپتے ہیں اپنی قبروں میں جب ان پہ پڑتی ہے لعنت غدیر والوں کی کسی یزید میں دم ہی نہیں جو چھین سکے کسی یزید میں دم ہی نہیں جو چھین سکے غمِ پھر اس کے بعد والے شاعروں کا کیا حال ہوگا لیکن آپ سنیے
چونکہ بالکل یہ پہلی بار میں پڑھ رہا ہوں اور دیکھ کے پڑھ رہا ہوں تو ذرا ذرا پھر آگے سلسلہ ہوگا. ہاں ہاں کسی یزید میں دمگی نہیں وہ چھین سکے غم حسین دولت غدیر والوں کی. بھائی بھائی آپ کی طرف سے وہ نور برسے گا چہرے پہ ملک خاک شفا فرشتے دیکھیں گے صورت غدیر والوں کی فرشتے دیکھیں گے. نعرہ لیکن ایک سلسلے سے غدیر والوں کو تو پہلے پہچانو. بھیا انور صاحب شعر سنیے, لکھنؤ کا رنگ دیکھیے شاعری میں. یہ آدھیوں میں جلائیں گے صورت غدیر والوں کی. شیر سلام کا شیر ہے, منقبت کی طرف ملاحظہ فرمائیے بھیا. یہ آنسوؤں سے ہی جنت خرید لیتے ہیں لگانا پاؤ گے قیمت غدیر والوں کی لگانا پاؤ گے قیمت. جوان مجمع جو مجھے سینکڑوں بار محبت سے سن چکا ہے یہاں ذرا سا شعر بہت بڑا ہے بھائی, نایا بھائی نے کہہ دیا شعر سنو. یہ آنسوؤں سے ہی جنت خرید لیتے ہیں لگانا پاؤ گے قیمت غدیر والوں کی لگانا پاؤ گے قیمت غدیر والوں کی. اب بھیا یہ آنسوؤں سے ہی جنت خرید لیتے ہیں لگا نہ پاؤ گے قیمت غدیر والوں کی. یہ کربلا اب یہ ایک تاریخ ہے جو میں پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیے. اور یہ شعر یہ جو جوان ہیں وہاں تک پہنچ جائے گا, میں بات کر رہا ہوں بھیا واحد بھائی. تمہارے چار مسلوں کا کچھ پتا بھی نہیں, تمہارے چار مسلوں کا کچھ پتا بھی نہیں ہے باقی اب بھی امامت غدیر والوں کی
بات غدیر والوں کی. اب یہ مقطع تمام مومنین کی طرف سے بلکہ دنیا شیعت میں جہاں جہاں بھی مولا کے عزادار ہیں غدیر والے سب کے لیے میں ایک حقیقی شعر پڑھنا چاہتا ہوں مقطع میں. بھیا ملاحظہ فرمائیے احمد صاحب یہ مقطع کا شعر. بتاؤ سب کو منور غدیر والوں کی آخرت بھی سلامت غدیر